وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. اور پوری ہوئی بات تیرے رب کی سچائی اور انصاف میں نہیں کوئی بدلنے والا اس کی باتوں کو اور وہ سنتا ہے جانتا ہے. And has been fulfilled the word of your Lord in truth and justice. None can change his words, and he is the all-hearer and all-knower.